बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो व्यूअर्स, जैसे कि आप सब जानते हैं कि आपके साथ रेमेडीज़ और रेसिपी शेयर करती हूँ और दुआओं का भी एक सिलसिला शुरू किया हुआ है, क्योंकि दुआएं हमारी ज़िंदगी में बहुत ही अहमियत की हामिल हैं और दुआओं के बगैर हम कुछ भी नहीं हैं। तो इसलिए हमें रब ताला का लाख लाख शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने दुआओं की तोहफ़े जो हैं आसमान से हमारे लिए उतारे, कुरान शरीफ उतारा, जिससे हम दुआओं का एहतमाम करते हुए अपनी ज़िंदगी संवारते हैं और मामलाते ज़िंदगी में उससे मदद लेते हैं कि हमें किसके साथ किस तरह चलना है। सारा फ़लसफ़ा हयात जो है वो कुरान शरीफ ने हमें समझाया है कि हमें किस तरह ज़िंदगी गुजारनी है। वो हमारे लिए एक बहुत ही अच्छी किताब है जो कि हमें ज़िंदगी में चलने के रास्ते बताती है, वरना हमें तो व्यूअर्स पता ही ना चले कि हमने क्या करना है, किसके साथ क्या सलूक करना है, किसकी क्या अहमियत है हमारी ज़िंदगी में। तो हम तो बिल्कुल भी कुछ समझ ही ना पाएँ अगर हम कुरान शरीफ की स्टडी ना करें और हमारे माँ बाप हमें ना बताएं कि बेटा इस तरह करना है, इस तरह करना है, इस तरह करना है, ज़िंदगी को इस तरह गुजारना है। माँ बाप की अहमियत है, बहन भाइयों की ये अहमियत है, रिश्तेदारों की ये अहमियत है, तो पता ही ना चले ना, तो फिर हम कैसे एक अच्छे इंसान बनेंगे। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो जो है वो बहुत ही ख़ास और अहम है। तो हज़रत अली के फ़रमान से शुरू करूँगी कि हज़रत अली ने फ़रमाया, जब तक तुम्हारी माँ के होंठ तुम्हारे लिए दुआ के लिए हिल रहे हैं तो तुम दुनिया के अमीर तरीन इंसान हो। माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह, अल्लाहु अकबर। तो इसलिए व्यूअर्स, हमें अपने माँ बाप के लिए भी जो है ना, माँ क्योंकि हमारे लिए हर वक्त दुआ करती है और माँ की बहुत ही ज़्यादा अहमियत है, बाप की भी अहमियत है। अल्लाह ताला ने जो ज़्यादा फजीलत है वो माँ की है। ज़ाहिर है माँ जो है वो एक बच्चे को पालती है, पोसती है, उसको बड़ा करती है और फिर जो उसके पैदा होने से पहले के मराहिल हैं सारे वो। तो फिर हमें अपने माँ बाप के लिए दुआ करते रहना चाहिए। तो दुआ जो है बहुत ही प्यारी है। रब्बना फ़िरली वली वालिदैया वलिल मोमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब, बहुत प्यारी दुआ है। तो इस दुआ का व्यूअर्स एहतमाम करना चाहिए हमें अपनी ज़िंदगी में और अपने माँ बाप के लिए, क्योंकि माँ बाप की अहमियत जो है वो बहुत ज़्यादा है और माँ की तो अहमियत बहुत ही ज़्यादा है। हुस्न सलूक की सबसे ज़्यादा हकदार जो है वो हमारी माँ है, हमारी वालदा हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है ये, और सही बुखारी की हदीस से जो है ये चीज़ साबित है। और माँ के कदमों तले अल्लाह ताला ने जन्नत दे दी है। हज़रत जाहिमा रज़ी अल्लाह अन्हो जो हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैंने जहाद में शिरकत का इरादा कर लिया है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मशवरा करने के लिए हाजिर हुआ हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया? उन्होंने कहा, पूछा हज़रत जाहिमा रज़ी अल्लाह अन्हो से कि क्या तुम्हारी वालदा ज़िंदा है? उन्होंने अर्ज़ किया, जी हाँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फिर तुम इनकी खिदमत करो क्योंकि जन्नत इनके पाँव तले है। तो देखिए व्यूअर्स कि जन्नत माँ के पाँव तले है और तुम जाके माँ की खिदमत करो, और जहाद में बेशक के तुम ना शामिल हो। तो माँ वो हस्ती है जिसको जहाद में जाने से भी, जिस बंदे को जहाद में जाने से मना कर दिया गया हो और माँ की खिदमत के लिए कहा गया हो, तो व्यूअर्स बात तो सोचने की आ जाती है ना। तो माँ वो हस्ती है जो औलाद को गर्म बिस्तर पर लिटाकर खुद ठंडे फर्श पर लेट जाती है। व्यूअर्स, जो शौहर की वफ़ात के बाद भी औलाद को दर बदर होने से बचा लेती है, जो कर्ज़ की चक्की में पिस कर औलाद की फरमाइशों को पूरा कर देती है, जो औलाद की थोड़ी सी तकलीफ़ में व्यूअर्स तड़प जाती है, माँ वो हस्ती है। व्यूअर्स, अगर आपके पास माँ है तो खुदारा माँ की खिदमत करें। माँ को सबसे ज़्यादा माँ को चाहें तो दीन और दुनिया की सारी बुराइयाँ व्यूअर्स आपको हासिल हो जाएंगी। व्यूअर्स, मैं आज जो कुछ भी होना, यकीन करें मैं अपनी वालदा की वजह से। मेरी वालदा बीमार थी तो मेरी वालदा मेरे लिए, अगर मैंने उनकी
بالوں میں کنگھی کی ہے نا تو یقین کریں کہ اتنی وہ میرے لیے دعائیں کرتی تھی، ہاتھ اٹھا اٹھا کے ویئرز دعائیں کرتی تھی میری والدہ. اور آج میں جو کچھ بھی ہوں، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز، ہر نعمت ویئرز میرے پاس ہے، شکر الحمدللہ. تو یہ سب میری ماں کی دعاؤں کا تحفہ ہے ویئرز. اس لیے آپ کوشش کریں، اپنی ماں کی خدمت کریں، اپنی ساس کی خدمت کریں، گرجز نہ رکھیں دل میں، بس اپنی طرف سے کر دیں. کیونکہ ماں جو ہے نا اپنی اولاد کو کبھی بھی لاچار اور بے سہارا نہیں چھوڑتی. جو کچھ بھی ہو جائے نا، بس ماں دعا کرتی ہے اور صرف دعا کرتی ہے. ایک صحابی کا آپ کو واقعہ سناتی ہوں. ایک صحابی رضی اللہ عنہ جو ہیں وہ بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو ایک راہ سے گزر رہے تھے. گرم پتھر تھے، اتنے گرم پتھر تھے کہ گوشت کا ٹکڑا اگر ان پہ لگ جاتا نا تو یقین کریں کہ وہ کہتے ہیں کہ وہ کباب بن جاتا، اتنے گرم پتھر تھے. تو صحابی نے کیا کیا کہ اپنی والدہ کو اپنی گردن پر بٹھا لیا، اپنے کندھوں پر سوار کر لیا اور 6 میل تک وہ گئے. تو فارغ ہو گئے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو بتایا کہ میں نے اپنی والدہ کو اٹھا کے میں لے کے گیا ہوں، اپنے کندھوں پہ 6 میل کا میں نے سفر کیا ہے، تو مجھے اس کا اجر ملے گا کہ نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی کو کہا کہ تیرے پیدا ہونے کے درد کے جس قدر جھٹکے اس نے اٹھائے ہیں شاید یہ ان میں سے ایک جھٹکے کا بدلہ ہو. ویورز دیکھیں اتنی تکلیفوں سے ماں جو ہے وہ ایک بچے کو پیدا کرتی ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی تو نہیں جنت کہہ دیا نا کہ ماں کے قدموں تلے جنت حاصل کرنا ویورز کتنا مشکل ہے، اور اللہ میں نے کہہ دیا کہ ماں کے قدموں تلے جنت ہے. تو ویورز گناہ کے علاوہ جو ہے نا ہر کام میں اگر ماں باپ ہمیں دین اسلام سے روکیں تو ان کی بات نہیں ماننی. صرف یہ والی ایک بات نہیں ماننی ہم نے کہ ماں باپ ہمارے کہیں کہ تم نے نماز نہیں پڑھنی، تم نے روزہ نہیں رکھنا، تم نے حج نہیں کرنا، تم نے عمرہ نہیں کرنا. ہوتے ہیں اس قسم کے بھی. تو ویور صرف گناہ کا جو کام ہے نا جس میں اللہ رسول کو ڈینائی کیا جائے اس میں صرف ماں باپ کی اطاعت نہیں کرنی، باقی ہر چیز میں ہم نے اپنے ماں باپ کی اطاعت کرنی ہے، اور اس میں بھی ان کے ساتھ بدسلوکی نہیں کرنی ماں باپ کے ساتھ، بس ان سے حسن سلوک کرتے رہنا ہے اور اللہ رسول کی عبادت کرتے رہنا ہے. اس میں بھی دیکھیں اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ آپ اپنے ماں باپ کی نافرمانی کریں، ان کو تکلیف پہنچائیں. دیکھیں کتنے بڑا اس میں ایک راز ہے، کیونکہ ہیں تو ماں باپ ہی ہیں نا. بے شک اگر منکر بھی وہ ہو گئے ہیں تو اس میں بھی ان کی وہ والی بات نہیں ماننی. تو پھر آپ نے اکثر زندگی میں دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ در بدر پھر رہے ہوتے ہیں، ان کو کہیں بھی سکون نہیں آ رہا ہوتا. بڑے امیر و کبیر اور دولت یافتہ وہ لوگ ہوتے، اتنی دولت ہوتی، پر وہ کہتے ہیں کہ سکون نہیں ہے. کیونکہ جب ان کے ماں باپ ان کے پاس ہوتے ہیں تو انہوں نے میری نظروں کے سامنے ویورز ایسے لوگ ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ ان کو سکون نہیں ہے. وہ کہتے سب کچھ ہے. جب ان کی سٹوری سنے نا تو پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے اپنے ماں باپ کو ان کی زندگی میں خوش نہیں کیا تھا، ان کو خوش نہیں کیا تھا. وہ روتے ہیں، بلکتے، کہتے ہیں سب کچھ ہے، کاش کہ ہمارے ماں باپ آ جائیں، ہم ان کی خدمت کریں اور ان سے دعائیں لے لیں اور اپنی زندگی میں سکون حاصل کر لیں. تو ویورز یہ والی دعا جو میں نے آپ کو پہلے بتائی میں آپ کو ایک دفعہ اور بتاتی ہوں. اپنے ماں باپ کے لیے پڑھیں، اگر وہ دنیا سے چلے گئے اور اگر دنیا میں ہیں تو پالیں اگر پانا ہے. سب کچھ مل جائے گا پر سکون نہیں ملے گا. دولت ہوگی، ہر چیز ہوگی، مینٹلی اگر سکون چاہیے نا تو ان کی خدمت کریں. اپنی بیویاں اگر آپ کی کہتی ہیں کہ یہ ہے تو ان کی باتوں میں مت آئیں، ان کے حقوق الگ پورے کریں بیویوں کے، اور اپنی ماؤں کے حقوق جو ہیں وہ آپ نے الگ پورے کرنے ہیں. یہ نہیں کہنا کہ ماں کے اس چکر میں، بیوی کے چکر میں آپ نے ماں کو ڈینائی کیا اور ماں کے چکر میں آپ نے بیوی کو ڈینائی کیا. دونوں کو بیلنس کر کے چلیں. کیونکہ دعا ایک دفعہ اور ریپیٹ کر رہی ہوں، ربنا اغفر لی ولی والدیّ وللمؤمنین
یوم یقوم الحساب، ترجمہ بہت پیارا ہے، سورۃ ابراہیم کی یہ آیت ہے۔ اے میرے پروردگار، حساب کتاب کے دن میری اور میرے ماں باپ کی اور مومنوں کی مغفرت کیجیو۔ یہ سورۃ ابراہیم کی ہے آیت، ورس 40 سے 41 تک ہے۔ تو ویورز اس کا اہتمام کریں، جتنا ہو سکتا ہے اہتمام کریں، ماں باپ کا خیال رکھیں، بہت قیمتی چیزیں پھر نہیں ملے گا۔ اس مادیت کی دنیا میں اتنا مت کھو جائیں کہ ان کو بھول ہی جائیں۔